शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान रहम करने वाला। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है मोहम्मद हारून। नाजरीन, जिस आप लोगों को इल्म है कि अमीर बलाट टीपू कत्ल केस के अंदर जो है अब भी 2 रोज़ जो हो चुके हैं वो काफ़ी ज़्यादा हमने देखा है खामोशी जो है वो चल रही। इसकी बहुत सारी वजूहात जो हैं वो आज सामने आई हैं। अमीर बलाट टीपू को जो 18 तारीख की रात यानी कि गुज़िश्ता इतवार की रात को जो है वो फायरिंग करके कत्ल किया गया एक शादी की तकरीब में। उसके बाद पुलिस ने जो FIR दर्ज की वो लाहौर के मशहूर ज़माना अंडरवर्ल्ड डॉन तीफ़ी भट्ट और गोगी भट्ट के ख़िलाफ़ दर्ज की थी। जो हमला आवर था उसकी जब शनाख्त हुई तो वो भी तीफ़ी भट्ट का जो है वो ज़ाती मालशिया निकला। इसके बाद मज़ीद जो है पुलिस ने जब तफ्तीश का आगाज़ किया तो इब्तदाई तौर पर उसकी एक बीवी सामने आई, फिर बाद उसकी एक और बीवी सामने आई और जो पुलिस को इब्तदाई तफ्तीश में बातें सामने आई थी उनमें मालूम हुआ कि इसकी 4 बीवी हैं। बहरकैफ चौथी बीवी जो है उसकी डेड बॉडी लेकर मियाँ वाली रवाना हो गई। दिन गुजरते गए 3 रोज़ कबल जो है पुलिस एक बड़ी गिरफ्तारी जो है वो अमल में लाई और वो थी तीफ़ी भट्ट और गोगी भट्ट के बहनोई नदीम वाई की। नदीम वाई साहब कौन है? नदीम वाई साहब जो है लाहौर में एक अपना असर रसूख रखते हैं, रॉयल पार्क के अंदर रिहायशी हैं, पुराना इनका घर है लेकिन डेरेदार आदमी है और गोगी भट्ट और तीफ़ी भट्ट से मुंसलिक बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो इनसे जुड़ी जाती हैं या जुड़ जाती हैं, दोनों सूरतें रहती हैं। बहरकैफ पुलिस ने जो है अब बहुत सारे जो है वो लोगों को राइट लेफ्ट से भी गिरफ्तार किया। लेकिन अब मैं जिन 3 चीज़ों के ऊपर जो है सबसे पहले आप लोगों से बात करूँगा वो है कि पुलिस को जो है अभी तक नाकामी क्यों हो रही है। एक सवाल ये है। दूसरी है कि एक बहुत बड़ी गिरफ्तारी भी हुई लेकिन उस गिरफ्तारी के बावजूद पुलिस को नाकामी का सामना क्यों करना पड़ा है, कोई खातिर खा कामयाबी भी जो है वो पुलिस को नहीं मिली। और तीसरी जो एक अहम चीज़ थी वो जो तफ्तीश रुकी हुई है उसमें जो सामने आई बात और जो मुमकिन तौर पर है कि लाहौर पुलिस में जो है अब तबादलों का जो है एक हवा चलने वाली हो और एक बड़ी जो है वो जिसे कि गैर यकीनी की सूरत हाल जो है वो लाहौर पुलिस में के अफसरान के अंदर ख़ास तौर पर मौजूद है। अब ये तीनों बातें जो हैं वो अमीर बलाट टीपू कत्ल केस से जुड़ी हुई हैं। इसके ऊपर जो सबसे पहले जो मैंने बात की उस पर मैं आपसे बात करूंगा कि पुलिस नाकामी से जो 2-4 क्यों है। ये कत्ल हो जाता है, अंधा कत्ल था, पुलिस ने मुद्दइयों के कहने के ऊपर जो है FIR दर्ज कर दी। लेकिन जब हमलावर की शनाख्त हुई तो एक कड़ी जो है वो जाकर मिलती है तीफ़ी भट्ट और गोगी भट्ट से। इस FIR के अंदर जो है वो एक दफ़ा जो है पुलिस ने ऐड की है वो है 109। अब इस 109 को क्या कहते हैं, अब इसकी एक छोटी सी मिसाल मैं आपको दे दूं कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को जो फांसी की सज़ा हुई थी वो भी पाकिस्तान पिनल कोड की जो दफ़ा है 109 इसी के तहत हुई थी, यानी कि मावनत की मशवरे की दफ़ा है। और 109 और 109 के तहत जिन लोगों को इस मुकदमे में ज़िम्नियों में नामज़द किया जाता है उन लोगों के जो है वो तफ्तीश के आगे जाने के बाद जो है बचने के बहुत ज़्यादा जो है वो चांसेस बढ़ जाते हैं। और दूसरी अगर हम बात करें तो बिल्कुल 0% चांस होते हैं क्योंकि अगर पुलिस चाहे तो बहुत कुछ कर सकती है। तो इसी तरह ही जो है ये 109 अब इस वक्त जो है इस केस के अंदर भी राइट एंड लेफ्ट का जो है वो किरदार अदा करेगी। अब हुआ ये कि जब 109 के तहत तीफ़ी भट्ट और गोगी भट्ट को इसमें रखा जाएगा और चीज़ें आगे चलेंगी तो मुमकिन तौर पर जो है वो उसके अहले खाना कुछ ऐसी बातें हमलावर की लेकर आए सामने जिस पर इनकी मावनत जो है वो साबित ना हो सके। और अगर मावनत साबित हो गई तो फिर केस खैर 302 और 324 भी अट्रैक्ट कर जाएगा। पुलिस की नाकामी की वजह सबसे बड़ी क्या है कि जो तीफ़ी भट्ट हैं वो तो बैरून मुल्क फरार होने में कामयाब हो गए, जबकि जो गोगी भट्ट हैं वो अभी तक एक हफ्ता गुजरने के बावजूद लाहौर या पंजाब या पाकिस्तान के अंदर रुपोश हैं और पुलिस की गिरफ्त से बाहर हैं। और पुलिस जो है अब इस वक्त जो है वो शामिल तफ्तीश जिन लोगों को किया था उनसे कोई खातिर ख्वाह कामयाबी हासिल ना हुई। हलीमा बीबी और परवीन से जो इनको इन्फॉर्मेशन मिली वो सिर्फ यहाँ तक रही कि जो हमला आवर था वो इनका ज़ाती मालशिया था। इसके अलावा और कोई मज़ीद जो है पुलिस को खातिर ख्वाह कामयाबी इसमें ना मिल सकी। अच्छा, इसमें एक काम ये हुआ कि पुलिस ने एक बहुत बड़ी गिरफ्तारी जो है वो की थी और वो थी तीफ़ी भट्ट और गोगी भट्ट के बहनोई की। इनको गिरफ्तार करने के बाद जो है पुलिस ये समझ रही थी और काफ़ी हद तक पुलिस ने गुमान कर लिया था कि नदीम भाई को गिरफ्तार करने के बाद वो गोगी भट्ट तक जा पहुंचेंगे। इसके साथ एक और जो बड़ी गिरफ्तारी तो नहीं कहेंगे लेकिन कुछ वक्त के लिए शामिल तफ्तीश किया गया वो थे शकील भट्ट साहब। ये लाहौर पुलिस के अंदर सब इंस्पेक्टर हैं
اور بڑے دھڑلے والے افسر ہیں، دبنگ افسر ہیں. اور جس وقت امیر بالاچ کے والد ٹیپو ٹرکا والے کا قتل ہوا تھا اس وقت بھی ساتھ موجود تھے. جب امیر بالاچ کا قتل ہوا اس وقت بھی یہ موقع کے اوپر موجود تھے. موقع کے اوپر سے جو آلہ قتل غائب ہوا تھا وہ بھی انہوں نے ہی بعد میں اٹھایا اور انہوں نے ہی پولیس کو دیا. ان تمام چیزوں کو لے کر جب پولیس نے تفتیش کا آغاز کیا تو شاید پولیس کو یہ گمان تھا کہ شکیل بٹ سے شاید کچھ انفارمیشن ملے گی، لیکن شکیل بٹ سے ایسی کوئی انفارمیشن پولیس کو نہیں ملی. دوسری اہم بات یہ تھی کہ پولیس نے ندیم بھائی کو گرفتار کیا اور یہ سوچا کہ ندیم بھائی کو گرفتار کرنے سے شاید پریشر بلڈ اپ کیا جائے گا اور جو گوگی بٹ لاہور یا پنجاب میں یا پاکستان کے اندر جہاں کہیں روپوش ہے جب اس تک یہ خبر پہنچے گی تو شاید ان لوگوں کے لیے آسانی ہو جائے گی اور یہ پھر گوگی بٹ جو ہے وہ اپنی گرفتاری دے دے گا یا کوئی رابطہ کر لے گا یا کوئی انٹرم کروا کے جو ہے شامل تفتیش ہو جائے گا یا پھر اس کے ذریعے کوئی ایسا کلو مل جائے گا کہ یہ لوگ جو ہے وہ گوگی بٹ تک جا پہنچیں گے. لیکن بدقسمتی سے اس طرح نہیں ہوا، بلکہ ندیم بھائی اب 3 روز سے جو پولیس کی حراست میں ہیں اور ابھی تک انہیں کسی بھی جو عدالت ہے وہاں پر پیش نہیں کیا گیا. کسی بھی قسم کی کوئی ایسی انفارمیشن پولیس کے ہاتھ نہیں آئی جس کے تحت ہم کہیں کہ پولیس جا کر جو ہے پولیس نے بہت بڑی ریڈ کی اور وہاں سے گوگی کے متعلق جو ہے کوئی انفارمیشن مل گئی یا گوگی بٹ جب یہ لوگ وہاں پہنچے تو گوگی بٹ وہاں سے سلپ ہو گیا تھا. ایسی کوئی انفارمیشن جو ہے ابھی تک پولیس کے ہاتھ نہیں آئی اور یہ پولیس کی بہت بڑی ناکامی ہے اس اہم گرفتاری کے باوجود بھی. تیسری جو ایک اہم بات میں نے آپ سے کہی کہ پولیس ابھی تک اس تمام معاملے کے اندر سست روی کا شکار کیوں ہے. اب لاہور پولیس کے اندر جو ایک غیر یقینی کی صورتحال جو ہے اس وقت چل رہی ہے اور وہ غیر یقینی کی صورتحال کس وجہ سے ہے کہ لاہور اور پنجاب کے اندر اگر ہم بات کرتے ہیں، بیسیکلی پنجاب کی ہم بات کریں گے، 8 تاریخ کو لاہور کے اندر پورے پاکستان کے اندر جو عام انتخابات ہوئے، عام انتخابات میں پنجاب کے اندر پاکستان مسلم لیگ نون نے ایک واضح اکثریت حاصل کی اور اپنا ایک وزیر اعلیٰ بھی نامزد کیا. وزیر اعلیٰ پنجاب کا جو ہے انتخاب ہو چکا ہے اور اس انتخاب میں کے بعد جو ہے لاہور میں سب سے پہلا جو اجلاس ہوا ہے وہ لاہور پولیس کے اعلیٰ افسران کے ساتھ جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ نے امن و امان کے حوالے سے کیا. اچھا، اب یہ 3-4 دنوں کے اندر ہوا یہ کہ جو پولیس ہے وہ زیادہ تر امن و امان کی صورتحال پر لگی رہی اور کچھ زیادہ جو ہے وہ اس کیس کے اوپر اپنا جو ہے دھیان نہ دے سکی. ایک وجہ یہ بنی. دوسری اہم وجہ یہ بنی ہے کہ اب لاہور پولیس کے جو زیادہ تر افسران ہیں ان کے اوپر اب تبادلوں کی تلوار جو ہے وہ لٹکنی شروع ہو چکی ہوئی ہے. گو کہ گزشتہ 16 مہینے کے اندر جو لاہور کے اندر جب تبادلے ہوئے تھے، نگراں سیٹ اپ آیا تھا تو لاہور پنجاب کے اندر آئی جی کو تبدیل کر کے جو ہے وہ ڈاکٹر عثمان انور کو لگا دیا گیا. اس کے علاوہ لاہور کے اندر اگر ہم بات کرتے تو لاہور کے اندر بڑے پیمانے پر اکھاڑ پچھاڑ ہوئی، پولیس افسران تبدیل ہوئے. ڈی آئی جی آپریشن جو ہے وہ علی ناصر رضوی کو لگایا گیا. اس کے علاوہ ایس ایس پی آپریشن کا تبادلہ ہوا، سی سی پی او لاہور جو ہے وہ نئے لگائے گئے. اب گزشتہ 16 ماہ سے جس طرح نگراں سیٹ اپ نے چاہا اس طرح انہوں نے جی حضوری کی اور الیکشن کے اندر بھی جی حضوری کا جو ہے بگل بجتا رہا اور بھرپور طریقے سے انہوں نے اپنی وفاداریاں جو ہے وہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ آنے والی جو حکومت ہے ان کے تبادلے نہ کرے. اور لیکن ابھی جو ہم نے آج تک روایت دیکھی ہے یہ تبادلے ہو جاتے ہیں. اب ان پولیس افسران کے اوپر جو ہے تبادلوں کی بہت بڑی جو ہے وہ تلوار لٹک رہی ہے. اس وجہ سے بھی یہ غیر یقینی کی صورتحال ہے کہ وہ کیس کے اندر زیادہ ہاتھ نہیں ڈالے کہ اگر ہم نے اس کیس کو لے کر چلے اور کسی نہج کے پر انجام پہنچے اور صبح ہمارا تبادلہ ہو گیا تو پھر یہ کیس جو ہے وہ لٹک جائے گا. اور اسی وجہ سے جو ہے اس کیس کو ابھی تک جو ہے وہ تھوڑا سا جسے ہم کہیں گے کہ ہلکی آنچ پہ رکھ دیا گیا ہے کہ آہستہ آہستہ جو ہم اس کو لے کر آگے چلیں. یہ کچھ اہم وجوہات ہیں اس امیر بالاچ ٹیپو قتل کیس میں جو پولیس کی تفتیش ہے اس کی سست روی کے. اب اگر لاہور میں پولیس افسران کے تبادلے نہیں ہوتے اور آج کے امن و امان کے اجلاس کے بعد ان کو یہ یقین دہانی کروا دی جاتی ہے کہ آپ لوگوں کے تبادلے نہیں ہوں گے تو پھر لاہور پولیس ایک نئے انداز سے جو ہے اس سامنے آئے گی، ایک نیا مورائل جو ہے وہ بلند ہو جائے گا ان کا اور پھر وہ جو ہے مختلف حوالے سے جو ہے کیسوں کو لے کر چلیں گے اور بہتر انداز میں جو ہے پولیس کی تفتیش جو ہے وہ فارورڈ ہو سکے گی. لیکن اگر آج ان کو اجلاس کے بعد کچھ ایسی صورتحال نظر آئی کہ شاید ان کے تبادلے ہو جانے تو پھر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو کیس ہے مزید جو ہے سست روی کا شکار ہوگا اور 15 دن 20 دن بھی اس کے اندر مزید جو ہے وہ لگ سکتے ہیں. لیکن ابھی تک کی جو میرے پاس اطلاعات ہیں کہ وہ شاید تبادلے جو ہیں وہ بڑے پیمانے پر ہونے ہیں. لاہور میں بھی 102 جو بڑے افسران ہیں ان کی سیٹیں جو ہیں وہ تبدیل ہو جانی ہیں اور اس کے علاوہ پورے پنجاب کے اندر آر پی ایس ڈی پی ایس کے تبادلے تو ہوں گے ہی ہوں گے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اب اس سے تمام صورتحال سے
اس کیس کا جو ہے وہ کیا حل نکلتا ہے. لیکن ابھی تک اس کیس کے اندر یہی چند چیزیں جو سامنے آئی تھیں، تو بہتر میں نے یہی سمجھا کہ فوری طور پہ آپ لوگوں سے شیئر کی جائے. اس میں مزید جو کوئی اپڈیٹ ہوگی تو اس سے آپ کو آگاہ کریں گے. تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ نگہبان.